الحمدللہ میری چھت پہ آ کے اللہ کا دیا ہوا اپنا رزق کھانے والے سبز کاٹھے راہ طوطوں ہاؤس پیرو یعنی کہ چڑیا میناؤں فاختاؤں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے فیس بک پیج اور میرے یوٹیوب چینل کے ذریعے مجھ پہ ہونے والی تنقید میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اب میرے کچھ پیارے دوست میری ان ویڈیوز کے اوپر کمنٹس کر کے مجھ پہ تنقید کر رہے ہیں کہ میں ان آزاد پرندوں کو اتنی وافر مقدار میں دانہ ڈال کر ان کی عادات خراب کر رہا ہوں، ان کو لیزی بنا رہا ہوں اور ان کا قدرتی ایکو سسٹم تباہ کر رہا ہوں۔ میرا سوال ان سے یہ ہے کہ ہم نے پاکستان میں ایکو سسٹم چھوڑا کون سا ہے جو میں تباہ کر رہا ہوں؟ ٹمبر مافیا اور کلونی مافیا نے درخت اور جنگلات کاٹ کاٹ کر ان آزاد معصوم پرندوں کے نیچرل ہیبیٹیٹ تباہ کر دیے ہیں۔ ہمارے کسان آج کل اپنی فصلوں پر بے تحاشا پیسٹی سائیڈ اور زہریلی ادویات کا سپرے کرتے ہیں۔ ایسی صورت میں اگر یہ بیچارے فصلوں سے جا کے کوئی چیز کھا لیتے ہیں تو وہ بھی ان کے لیے جان لیوا ثابت ہوتی ہے۔ رہی صحیح کسر ہمارے شکاریوں نے ان کا ناجائز بے تحاشا بے دریغ ظالمانہ اور بے مقصد شکار کر کر کے پوری کر رکھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک دور میں ہر جگہ ملنے والے یہ پرندے اب ہمیں کہیں بھی نہیں ملتے۔ اب مجھے آپ بتائیے کہ ہم نے پاکستان میں کون سا قدرتی ایکو سسٹم چھوڑا ہے جسے میں تباہ کر رہا ہوں؟ ایسی مشکل صورتحال میں ہم سب کو حسب توفیق ان پرندوں کی بقا کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔